أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 13 आयतें आखिरी जो 13 आयतें हैं उसमें मुनाफिकीन के हाल और मिसाल बयान की जा रही थी। इन आयतों से बहुत से अहकाम और मसाइल और हिदायत जो है ना वो नतीजे के तौर पर निकलती हैं। इस मामले में सही बात यह है कि मुनाफिक के निफाक को पहचानना और उसको मुनाफिक करार देना दो तरीकों से होता था। एक ये कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजरिया वही बतला दिया कि फ़लाँ शख्स दिल से मुसलमान नहीं मुनाफिक है। दूसरा ये कि उसके किसी कौल और फेल से या किसी इस्लामी अकीदे के ख़िलाफ़ कोई बात या इस्लाम की मुखालफत का कोई अमल ज़ाहिर और साबित हो जाए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्दा पोशी के बाद वही का सिलसिला ख़त्म होने की वजह से उनके पहचानने की पहली सूरत तो बाकी नहीं रही, यानी जिसमें वही के ज़रिए बतला दिया जाता था, मगर दूसरी सूरत अब भी मौजूद है। जिस शख्स के किसी कौल व फ़ेल से इस्लामी यकीनी अकायद की मुखालफत या उन पर मजाक या तहरीफ साबित हो जाए, मगर वो अपने ईमान और इस्लाम का मुद्दई बने, तो वो मुनाफिक समझा जाएगा। ऐसे मुनाफिक का नाम कुरान की इस्तिलाह में मुल्हिद है। सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 40 है। अल्लज़ीना युल्हिदून फी आयातिना। हदीस में उसको जिंदीक भी कहा गया है, मगर चूंकि इसका कुफर जो है वो दलील से साबित और वाज़े हो गया है, इसलिए इसका हुक्म बाकी कुफार जैसा हो गया, अलग कोई हुक्म इसका नहीं है। इसलिए उलमाए उम्मत ने इसीलिए उलमाए उम्मत ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुनाफिकीन का किस्सा ख़त्म हो गया है। अब या तो मोमिन होगा, अगर मोमिन नहीं होगा तो वो काफिर होगा। हज़रत इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने जो बुखारी की शरह में उनकी शरह बुखारी शरीफ की है उसका नाम है उम्दा, उसमें फरमाया है, नकल किया है कि नबूवत के ज़माने के बाद निफाक की यही सूरत है जिसको पहचाना जा सकता है, और ऐसा करने वाले को मुनाफिक कहा जा सकता है। अब है ईमान और कुफर की हकीकत। इन आयात में गौर करने से ईमान और इस्लाम की पूरी हकीकत वाज़ेह हो जाती है, और इसके मुकाबले में कुफर कुफर की हकीकत भी वाज़ेह होती है, क्योंकि इन आयात में मुनाफिकीन की तरफ से ईमान का जो दावा है कि आमन्ना बिल्लाही, उस कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, उसमें, और कुरान करीम की तरफ से उनके दावे का गलत होना जो अल्लाह ने फरमाया वमा हम बिमुमिनीन, के वो ईमान लाने वाले नहीं हैं, उसमें जिक्र किया गया है। तो इसमें कुछ बातें काबिल गौर है। पहला यह कि जिन मुनाफिकीन का हाल कुरान करीम में बयान फरमाया गया है वो असल में यहूदी थे, और अल्लाह ताला और क़यामत के दिन पर ईमान लाना यहूद के मज़हब में भी साबित है और मुसल्लम है। और जो चीज़ उनके अकीदे में नहीं थी वो थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और नबूवत को मानना और आप पर ईमान लाना। इसको उन्होंने अपने बयान में जिक्र नहीं किया, बल्कि सिर्फ दो चीज़ें जिक्र की हैं, एक अल्लाह पर ईमान लाना और आखिरत के दिन पर ईमान लाना। इसमें उनको झूठा नहीं कहा जा सकता। फिर कुरान करीम में उनको झूठा करार देना और उनके ईमान का इनकार ये किस वजह से है? तो बात यह है कि किसी न किसी तरह अपनी मनमानी सूरतों में अल्लाह ताला या आखरत का इकरार कर लेना ईमान नहीं होता। यूं तो मुशरिकीन भी किसी न किसी अंदाज से अल्लाह ताला को मानते हैं और सबसे बड़ा कादिर मुतलक मानते हैं। और मुशरिकीन जो है, हिंदुस्तान के मुशरिक जो है, उन्होंने तो उसका नाम परलो या पता नहीं क्या नाम देकर उसको क़यामत का एक नमूना भी ये तस्लीम करते हैं, मगर कुरान की नज़र में ये ईमान नहीं है, बल्कि सिर्फ वो ईमान मोतबर है जो उसकी बतलाई हुई तमाम सिफात के साथ हो
اور آخرت پر ایمان وہ معتبر ہے جو قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے حالات اور صفتوں کے ساتھ ہو۔ ظاہر ہے کہ یہود اس معنی کے اعتبار سے نہ تو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں نہ آخرت پر، کیونکہ ایک طرف تو وہ حضرت عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا قرار دیتے ہیں، اور آخرت کے معاملے میں بھی یہ غلط عقیدہ رکھتے ہیں کہ انبیاء کی اولاد کچھ بھی کرتی رہے، وہ بہرحال اللہ تعالیٰ کی محبوب ہے، ان سے آخرت میں کوئی باز پرس نہیں ہوگی، اور کچھ عذاب ہوا بھی تو بہت معمولی ہوگا۔ اس لیے قرآن کی اصطلاح کے اعتبار سے ان کا یہ کہنا کہ ہم اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان لائے ہیں، یہ غلط ہے اور جھوٹ ہے۔ قرآن کی اصطلاح میں ایمان وہ ہے جس کا ذکر سورہ بقرہ کی 13ویں آیت میں آ چکا ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، جس سے معلوم ہوا کہ ایمان کا دعویٰ صحیح یا غلط کے جانچنے کا معیار وہ صحابہ کرام کا ایمان ہے جو اس کے مطابق نہیں، وہ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ایمان نہیں ہے۔ اور اگر کوئی شخص قرآنی عقیدے کا مفہوم قرآنی صراحت یعنی وضاحت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح کے خلاف قرار دے کر اور پھر یہ کہے گا کہ میں تو اس عقیدے کو مانتا ہوں، تو یہ ماننا شرعاً معتبر نہیں ہے۔ جیسا کہ آج کل قادیانی جو ہے، مرزائی جو ہے، وہ گروہ کہتا ہے کہ ہم بھی عقیدہ ختم نبوت کو مانتے ہیں، مگر عقیدے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صراحت اور صحابہ کرام کے ایمان سے بالکل مختلف وہ تحریف کرتے ہیں، تبدیلی کرتے ہیں، اور اس میں مرزا غلام احمد قادیانی کی نبوت کے لیے جگہ نکالتے ہیں۔ قرآن کریم کی اس تصریح یعنی وضاحت کے مطابق وہ اسی کے مستحق ہیں کہ ان کو ما ہم بمؤمنین کہا جائے کہ یہ ہرگز مومن نہیں ہیں۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ صحابہ کے ایمان کے خلاف کوئی شخص کسی عقیدے کا نیا مفہوم بنائے اور اس عقیدے کا پابند ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو مومن یا مسلمان بتلائے، اور مسلمانوں جیسے نماز روزے میں بھی شریک ہوتا رہے، مگر جب تک وہ قرآن کے اس بتلائے ہوئے معیار کے مطابق ایمان نہیں لائے گا، اس وقت تک وہ قرآن کی اصطلاح میں مومن نہیں کہلائے گا۔ اب حدیث اور فقہ کا یہ جو مشہور مقولہ ہے کہ اہل قبلہ کو کافر نہیں کہا جا سکتا، اس کا مطلب بھی اس آیت کے تحت یہ متعین ہو گیا کہ اہل قبلہ سے مراد بھی صرف وہ لوگ ہیں جو ضروریات دین میں سے کسی چیز کے منکر نہیں ہیں، ورنہ یہ منافقین بھی تو قبلے کی طرف سب مسلمانوں کی طرح نماز پڑھتے تھے، مگر یہ قبلہ رخ ہو کر نماز پڑھنا ان کے ایمان کے لیے اس بنا پر کافی نہیں ہے کہ ان کا ایمان صحابہ کی طرح تمام ضروریات دین پر نہیں تھا۔ یہاں منافقین کا جو قول ہے کہ آمنا باللہ وبالیوم الآخر، کہ ہم ایمان لائے اللہ پر و آخرت کے دن پر، اس میں اگر غور کریں تو یہ لوگ پلے درجے کے کافر ہونے کے باوجود اپنی سمجھ کے مطابق جھوٹ بولنے سے اجتناب کر رہے ہیں، یعنی بچ رہے ہیں، کیونکہ ایمان کے دعوے کے لیے صرف اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان کا ذکر کرتے ہیں، رسول پر ایمان کا ذکر اس لیے نہیں کرتے کہ جھوٹ نہ ہو جائے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جھوٹ ایسی گندی اور گھناؤنی چیز ہے، کوئی شریف آدمی چاہے وہ کافر و فاسق ہی کیوں نہ ہو، وہ جھوٹ بولنے کو پسند نہیں کرتا۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کا دعویٰ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لانا بھی قرآنی اصطلاح کے خلاف ہونے کی وجہ سے نتیجے کے طور پر جھوٹا ثابت ہوا ہے۔ ان آیات میں منافقین کا حال یہ بتلایا گیا کہ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم، یعنی یہ لوگ اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں اور اللہ کے ساتھ چال بازی کرتے ہیں، حالانکہ
منافقین کے گروہ میں سے شاید کوئی بھی ایسا نہ ہو جو اللہ کو دھوکہ دینے کا ارادہ کرتا ہو یا یہ سمجھتا ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دے سکتا ہے، بلکہ حقیقت یہ تھی کہ یہ لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مومنین کو دھوکہ دینے کے ارادے سے یہ غلط حرکتیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس کو اللہ کو دھوکہ دینا قرار دے کر یہ بتلا دیا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے کسی رسول یا اللہ کے کسی ولی کے ساتھ کوئی برا معاملہ کرتا ہے تو وہ بھی در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی کے ساتھ ایسا معاملہ کرنے کے حکم میں ہے۔ دوسری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی بلندی کی طرف بھی اشارہ کر دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرنا ایسا ہی جرم ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی گستاخی کرنا جرم ہے۔ پھر یہ جو فرمایا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے بما کانوا یکذبون، اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے، یہ عذاب علیم کی وجہ جو ہے وہ ان کے جھوٹ بولنے کو قرار دیا گیا ہے، حالانکہ ان کے کفر اور نفاق کا جرم جو ہے، یعنی ان کا کافر ہونا یا منافق ہونا، یہ سب سے بڑا جرم تھا۔ دوسرے جرائم مسلمانوں سے حسد اور ان کے خلاف سازشیں، یہ بھی جرائم تھے، مگر یہ دردناک عذاب کی وجہ ان کے جھوٹ بولنے کو قرار دیا۔ اس میں اشارہ پایا جاتا ہے کہ جھوٹ بولنے کی عادت ان کا اصلی جرم تھا، اسی بری عادت نے ان کو کفر اور نفاق تک پہنچا دیا تھا۔ اس لیے جرم کی حیثیت اگرچہ کفر اور نفاق کی بڑھی ہوئی ہے، مگر ان سب خرابیوں کی جڑ اور بنیاد جھوٹ بولنا ہے۔ اس لیے قرآن کریم نے جھوٹ بولنے کو بت پرستی کے ساتھ جوڑ کر اس طرح فرمایا۔ سورۃ الحج سورۃ الحج میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، یعنی بچو بت پرستی کی نجاست سے اور بچو جھوٹ بولنے سے۔ اب آیت میں جو گزر چکا ہے کہ انما نحن مصلحون وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا انما نحن مصلحون، کہ جب کوئی ان منافقین سے یہ کہتا ہے کہ اپنے نفاق کے ذریعے زمین میں فساد مت پھیلاؤ، تو وہ بڑے زور و تاکید سے کہتے تھے کہ انما نحن مصلحون۔ اس میں انما جو ہوتا ہے یہ حصر اور انحصار کے لیے آتا ہے، مطلب یہ کہ بات یہی ہے، یعنی اور کوئی بات نہیں ہے اس بات کے علاوہ، یہ انما اس لیے آتا ہے۔ اس کو بولتے ہیں انحصار، منحصر کرنا، یعنی کہ اس کا منحصر ہے اس بات پر، مطلب دار و مدار اسی بات پر ہے۔ تو یہ انحصار کے لیے بولا جانا، اس وجہ سے اس کے معنی یہ ہوں گے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو مصلح ہی ہیں، یعنی ہم تو اصلاح ہی کرنے والے ہیں، یعنی ہمارے کسی عمل کا فساد سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ مگر قرآن کریم نے ان کے جواب میں فرمایا الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون، یعنی یاد رکھو کہ یہی لوگ مفسد ہی ہیں۔ اب یہ مانا ہوگا یہی لوگ مفسد ہی ہیں، مگر ان کو اس کا شعور نہیں ہے۔ اس میں دو باتیں یہ معلوم ہوئی، ایک یہ کہ منافقین کی جو حرکات ہے وہ حقیقتاً زمین میں فتنہ اور فساد پھیلنے کی وجہ تھی۔ دوسری بات یہ کہ منافقین فتنہ اور فساد پھیلانے کی نیت اور ارادے سے یہ کام نہیں کرتے تھے، بلکہ ان کو معلوم بھی نہیں تھا کہ اس کا نتیجہ فتنہ اور فساد ہے، جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ، اس سے یعنی کہ وہ شعور نہیں رکھتے۔ وجہ یہ ہے کہ زمین میں فتنہ اور فساد جن چیزوں سے پھیلتا ہے ان میں کچھ تو ایسی چیزیں ہیں جن کو ہر شخص فتنہ اور فساد سمجھتا ہے، جیسے قتل کرنا اور قتل اور چوری کرنا، دھوکہ دینا، فریب اور اغوا کرنا، بدکاری کرنا وغیرہ، یہ ہر سمجھدار آدمی ان کو شر اور فساد سمجھتا ہے، اور ہر شریف آدمی ان سے بچتا بھی ہے۔ اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اپنی ظاہری سطح کے اعتبار سے ان میں کوئی فتنہ و فساد نہیں ہوتی، مگر ان کی وجہ سے انسانوں کے اخلاق برباد ہوتے ہیں، اور انسانوں کی اخلاقی گراوٹ
जो होती है वो सारे फितनों और फसादों के दरवाजे खोल देती है। इन मुनाफिकीन का भी यही हाल था कि चोरी डाका बदकारी वगैरह से तो बचते थे, इसलिए बड़े ज़ोरों शोर से अपने फसादी होने से इनकार और अपने इस्लाह करने वाले का उसको साबित करते थे। मगर मुनाफकत और कीना और हसद और उसके मातहत दुश्मनों से साजिशें करना, ये चीज़ें इंसान के अखलाक को ऐसे तबाह कर देती हैं कि इंसान बहुत से हैवानों की सतह से भी नीचे आ जाता है और ऐसे काम करने पर उतर आता है जो कभी किसी भले मान से मुतसव्वुर भी नहीं किए जा सकते। और जब इंसान अपने इंसानी अखलाक खो बैठता है तो इंसानी जिंदगी के हर शोबे में फसाद ही फसाद आ जाता है। और फसाद भी ऐसा अजीम फसाद होता है जो ना दरिंदों और जानवरों से मुतवक्के होता है और ना डाकुओं और चोरों से, क्योंकि उनके फसाद को कानून और हुकूमत की ताकत से रोका जा सकता है। मगर कानून तो इंसान ही जारी करते हैं। जब इंसान इंसान ही न रहा तो कानून का जो तमाशा बनेगा वो खुली आंखों से हर शख्स, हर महकमे, हर और इदारे में आज भी देख सकता है। आज दुनिया तरक्की पजीर है। तालीम सीखने सिखाने का जो है वो इदारों का जाल बिछा हुआ है। तहजीब तहजीब के अल्फाज हर शख्स की ज़बान पर हैं। कानून साजी की मजलिस हर जगह हो रही है और कानून के नाफज करने के बेशुमार इदारे अरबों रुपए खर्च करके कायम हैं। लेकिन जो दफ्तरी इंतज़ामात की भूल भुलैयाँ हैं, मगर वो सब कुछ मौजूद है, लेकिन जराइम और फितने और फसाद रोज़ बरोज़ बढ़ते चले जाते हैं। वजह इसके अलावा कोई नहीं कि कानून खुद कार मशीन नहीं होता, बल्कि उसको इंसान ही चलाते हैं। जब इंसान अपनी इंसानियत खो बैठे तो फिर इस फसाद का इलाज ना कानून से हो सकता है, ना हुकूमत और महकमों के चक्कर लगाने से। इसीलिए इंसानियत के अजीम तरीन मोहसिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम तर तवज्जो इस बात पर मरकूज फरमाई थी कि इंसान को सही माने में इंसान बना दे, तो फिर फसाद और जराइम खुद ब खुद ख़त्म हो जाते हैं। ना पुलिस की ज़्यादा ज़रूरत रहती है, ना अदालतों के इस फैलाव की जो दुनिया में पाया जाता है। जब तक दुनिया के जिस हिस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और हिदायत पर अमल होता रहा, दुनिया ने वो अमन और अमान देखा जिसकी मिसाल न पहले कभी देखी गई, न इन तालीमात को छोड़ने के बाद तवक्को की जा सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल की रूह अल्लाह ताला का खौफ है और क़यामत के हिसाब किताब की फ़िक्र है। इसके बगैर कोई कानून और दस्तूर और कोई महकमा और कोई मदरसा और कोई यूनिवर्सिटी इंसान को जराइम से बाज रखने पर मजबूर नहीं कर सकती। आज की दुनिया में जिन लोगों के हाथ में इख्तियार के कानून और इख्तियार है, वो जराइम के सद्देबाब के लिए उनको ख़त्म करने के नए से नए इंतज़ाम को तो सोचते हैं, मगर इस इंतज़ाम की जो रूह है अल्लाह का खौफ करना, ना सिर्फ इस बात से गफलत बरतते हैं बल्कि उसको फना करने के असबाब मुहैया करते हैं, जिसका नतीजा हमेशा यही निकलता है कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। खुले खुले तौर पर फसाद मचाने वाले चोरों और डाकुओं का इलाज तो आसान है, मगर उन इंसानियत फरामोश जो इंसानियत को भूल चुके हैं, उन इंसानों का फसाद हमेशा इस्लाह की शक्ल में होता है। वो दिलचस्प धोखा, दिल फरेब इस्लामी इस्लाही स्कीमें सामने रख लेते हैं और खालिस ज़ाती अगराज फासदा को इस्लाह का रंग देकर इन्नमा नहनु मुस्लिहून के हम तो इस्लाह करने वाले हैं, वो इसके नारे लगाते रहते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने जहां फसाद से रोका है उसके साथ ये भी फरमाया कि वल्लाहु यालमुल मुफसिद मिनल मुस्लिह, अल्लाह ताला ही जानते हैं कि फसाद करने वाला कौन है और इस्लाह करने वाला कौन है। इसमें इशारा फरमा दिया कि फसाद और इस्लाह सलाह दुरुस्तगी
یہ اصل حقیقت میں اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، جو دلوں اور نیتوں کے حال سے بھی واقف ہیں، اور ہر عمل کی خاصیات اور نتائج کو بھی اللہ ہی جانتے ہیں کہ اس کا نتیجہ اصلاح ہوگی یا فساد ہوگا۔ اس لیے اصلاح کے لیے صرف اصلاح کی نیت کافی نہیں ہے، بلکہ عمل کا رخ بھی شریعت کے مطابق صحیح ہونا ضروری ہے۔ بعض اوقات کوئی عمل پوری نیک نیتی اور اصلاح کے ارادے سے کیا جاتا ہے، لیکن اس کا نتیجہ فتنہ اور فساد نکلتا ہے۔